جی اختر صاحب، آج ہم بہت ایکسائٹیڈ ہیں اور ہم بیال کیمپ کی طرف، اور یہ ہمارا سفر فیری میڈو سے بیال کیمپ کی طرف سٹارٹ ہو گیا ہے، اور ہم لوگ دو گروپس میں جائیں گے، کچھ لوگ بیس کیمپ تک جائیں گے اور کچھ لوگ بیال کیمپ ویو پوائنٹ تک جائیں گے۔ بیال کیمپ جاتے ہوئے رستہ بہت ہی خوبصورت، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، لیفٹ سائڈ پہ ہمارے رائی کوٹ گلیشیئر ہے اور اس کے کنارے کے اوپر ایک سائڈ پہ جنگل ہے، ہم اس کے کنارے پہ چلتے ہوئے بیال کیمپ اور ویو پوائنٹ کی طرف جا رہے ہیں۔ ماٹی ماؤنٹ ناگا پربت ہمارے سامنے آ رہا ہے بالکل، اور موسم کلیئر، اور یہ ہمارے پاس رائی کوٹ گلیشیئر آپ کو نظر آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جنگل ہے، اور اب ہم تھوڑی دیر میں جنگل کے اندر سے گزرتے ہوئے جائیں گے۔ کچھ لوگ بیال کیمپ کی طرف گھوڑوں پہ بیٹھ کے جا رہے ہیں، مگر ہمت کرنی چاہیے، تھوڑا سا ٹریک کرنا چاہیے، پیدل چلنا چاہیے، یہ صحت کے لیے بہت اچھا ہے۔ اب ہم نیچے کی طرف جا رہے ہیں اور پھر ہم جنگل میں گم ہو جائیں گے، اور جنگل میں جاتے جائیں گے، اور پھر ہم بیال کیمپ پہ جا کے نکلیں گے۔ اب ہم جنگل میں داخل ہونے لگے ہیں، اور ہم کو آدھے گھنٹے میں بیال کیمپ پہنچ جائیں گے۔ صدام صاحب خرامہ خرامہ چلتے ہوئے جنگل میں داخل ہو رہے ہیں، ٹریک تھوڑا سٹیپ ہو گیا ہے، اور ایک سائڈ پہ پہاڑ ہے اور ایک سائڈ پہ جنگل ہے، اور بہت نیچے جنگل ہے، اور سامنے اوپر آپ کو کلر ماؤنٹن ناگا پربت نظر آ رہا ہے، اور ہم لوگ جا رہے ہیں بیال کیمپ، اور یہ اختر صاحب ہمارے آ رہے ہیں، اور اختر صاحب کے پیچھے آپ اگر دیکھیں تو آپ کو ایک رینج نظر آ رہی ہے ماؤنٹنس کی۔ شاہد صاحب ہمارے کوچ ہیں، ہمارے منٹر ہیں، تو لے جا رہے ہیں، بیسکلی انہوں نے ہی سارے پلان اس کو ٹرپ کو پلان کیا، ہم بڑے تھینکفل ہیں ان کے، بڑے انویٹیو ہے۔ تھوڑا موسم خراب تھا، تو ساتھی ہمارے کچھ ڈس اپوائنٹ ہوئے تھے کہ شاید بارش اور سردی ہوگی، مگر ابھی ماشاء اللہ موسم بڑا کلیئر ہے، تو ہوپ فلی ہم اچھے وقت پہ پہنچ جائیں گے، جو ایک ٹینٹیٹیو ہمارا کوئی پلان ہے اسی کے مطابق ان شاء اللہ ہم چلیں گے۔ بہت شکریہ۔
میں تعریف کھلے دل سے کر رہا ہوں. یہ گھر ہمت والا کریج اس میں کسی کے سامنے بات کر سکتے ہیں, ٹینشن میں نہیں ہوتا تو پانچ دفعہ پانی پیتا ہوں. اور یہ ان کے کچھ ہٹس وغیرہ نظر آنا اسٹارٹ ہو گئے ہیں.